पूरा जिस्म रसूल ही रूह बन जाता है। तो जो रूह की ग़िज़ा है वही जिस्म रसूल की भी ग़िज़ा है, वही जिस्म रसूल की ग़िज़ा है। मलाइका की ग़िज़ा क्या है? तस्बीह रब्बानी। फरिश्तों की ग़िज़ा क्या है? तहलील रब्बानी। तस्बीह और तहलील उनकी ग़िज़ा है। तो मलकूती शान पैदा होती है जिस्म रसूल में, और वो सरापा रूहानी होता है और आईने रूह बन जाता है। तो जो जिक्र करते हैं उससे रूह भी तवाना है, जिस्म भी तवाना है, रूह भी तवाना है, जिस्म तवाना। तो जब तुम में ये बात है ही नहीं तो तुम नक़ल क्या करोगे? बात समझ में आ रही है कि रोजे के मामले में भी तुम रसूल की नक़ल नहीं कर सकते। अच्छा लुत्फ़ की बात और सुना दूं। हज़रत आदम से क्या कहा? हज़रत आदम से कहा, ए आदम अपनी ज़ौजा के साथ जन्नत में रहो और बेरोक टोक जो चाहो खाओ, बेरोक टोक जो चाहो खाओ। यानी हज़रत आदम की जिम्मेदारी क्या थी? खुद चाहो फिर खुद खाओ, चाहना भी तुमको है, खाना भी तुमको, जो चाहो वो खाओ। तो चाहेंगे भी हमें और खाएंगे भी हम भी जब जन्नत में होंगे इंशाअल्लाह। तो मा तश्तही अनफुसकुम, जो तुम्हारा नफ्स चाहे वो खाओ। तो चाहना भी हमको है, खाना भी हो। मगर महबूब की शान क्या है? ऐ महबूब तुम्हें चाहने की भी मैं ज़हमत नहीं देता, जो मैं चाहूंगा खिलाऊंगा, जो मैं चाहूंगा वो खिलाऊंगा। खुदा चाहेगा खुदा खिलाएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद कमा तुहिब्बु व तर्दा बिअन तुसल्ली अलैहि। तो रोजे में भी तुम रसूल की तरह नहीं हो सकते, नमाज के मसले में भी तुम रसूल की तरह नहीं हो सकते। अब रहा हज का मामला, हज का मामला। तो हज का तो मामला ऐसा है जनाब कि इसमें भी आप रसूल की तरह नहीं हो सकते। रसूल के लिए तो कुछ बहुत मसाइल की छूट है, मगर मैं एक बात पूछता हूँ कि हज करने वाले जब हज करते हैं तो जाकर हजरे अस्वद को बोसा देते हैं? बोसा देते। अरे जिसका होठ नहीं पहुंचता वो हाथ लगा देता होगा, हाथ नहीं लगता तो छड़ी लगा के चूम लो, ये नहीं तो इस्तेलाम कर लो, इशारा कर लो, इशारों को चूम लो, सबका सवाब एक ही है। जो लोग जाकर धींगा मुश्ती करते हैं, धक्के खाते हैं, धक्के देते हैं, वो गलत काम। मगर क्या है? एक जज्बा। अब जज्बे को कैसे कंट्रोल किया जाए? उसी जज्बे में जाके धक्के खाते हैं, उसी जज्बे में अपने को हला कर देते हैं। मगर हुक्म तो यही है कि आसानी से मिले तो बोसा दो, वरना इस्तेलाम करो, आगे बढ़ जाओ। यहाँ का अदब तो यही है। खैर, तो अब हम आपसे पूछें, एक बात ये बताओ, आप हजरे अस्वद को चूमते क्यों हैं? तो आप क्या जवाब देंगे? कि अल्लाह के रसूल ने बोसा दिया, यही तो जवाब था। और सिर्फ हजरे अस्वद ही के बारे में, किसी भी रुकन के बारे में हम पूछें क्या आप ऐसा क्यों करते हैं? अल्लाह के रसूल ने किया। हम पूछें अरफात में आपने मगरिब की नमाज क्यों छोड़ दी? अल्लाह के रसूल ने छोड़ा। मुस्तफा में आपने मगरिब की क़ज़ा को अदा क्यों पढ़ा? अल्लाह के रसूल ने पढ़ा। रबी जमात अल्लाह के रसूल। अब आप अपनी हर बात की दलील अल्लाह के रसूल का अमल। तो बोसा क्यों दिया? अल्लाह के रसूल ने दिया। तो आपके बोसा देने की वजह क्या है? नबी का अमल। अब नबी से पूछो उन्होंने क्यों दिया? आपकी बात तो समझ में आ गई कि आप इसलिए कर रहे हैं कि नबी ने दिया, और ये बात आपकी पक्की। आप इसलिए चूम रहे हैं कि नबी ने चूमा। अब नबी से पूछो उन्होंने क्यों बोसा दिया? तो नबी की वजह अलग हुई, तुम्हारी वजह अलग हुई, तुम्हारी बोसा देने वाली वजह अलग और नबी के बोसा देने की वजह अलग। जब वजह अलग अलग हो गई तो इत्तेबा कहाँ? फिर तुम्हारा बोसा नबी की तरह कैसा हो गया? जब वजह अलग अलग हो गई, इत्तेबा तो कब है कि वही वजह नबी की भी हो, वही वजह आपकी भी हो। मैं इस बहस में नहीं जाऊंगा कि नबी ने क्यों बोसा दिया, मैं सिर्फ समझाने की बात कर रहा हूं कि वो और वजह है जिस वजह से नबी ने दिया, और आप जो दे रहे वो और वजह है। तो आपके अमल की वजह और, नबी के अमल की वजह और। नबी अगर सवारी पर भी
اونٹ پہ طواف ہم آپ نہیں کر سکتے. تو معلوم ہوا کہ حج کے مسئلے میں بھی آپ نبی کی طرح نہیں ہیں. زکوٰۃ والا مسئلہ لے لیجیے. ہم نے کہا نا ہندی کا چندی اردو کا سردو کرنا. زکوٰۃ والا مسئلہ لے لیجیے. تو زکوٰۃ کا مسئلہ تو بہت بہت آسانی سے میں آپ کو سمجھاؤں گا. ہم پر زکوٰۃ فرض ہے نا اگر ہم صاحب نصاب ہوں. جو صاحب نصاب ہم پر فرض ہے. اور صاحب نصاب آدمی بنتا کتنے میں؟ 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی. یہ وہ جو تحقیق ہے جس پر فتویٰ ہے میں وہ بتا رہا ہوں. اور مسلک حنفی کے مطابق تو 7.5 تولہ چاندی، یہ 7.5 تولہ 52 تولہ چاندی اور 7.5 تولہ سونا آپ کے پاس ہو، اس پر سال گزر جائے تو آپ پر زکوٰۃ ہے. یعنی اس کا 40واں آپ نکالو. یہ فرض ہے. ایسا فرض ہے کہ اس فرض کا انکار کرو تو کافر ہو جائے. مگر نبی کی شان بتا دیں، اگر پہاڑ کے برابر بھی نبی پاس سونا ہو تب بھی ان پر زکوٰۃ فرض نہیں. ارکان اسلام میں ہمارے لیے زکوٰۃ بھی ہے، نبی کے لیے زکوٰۃ فرض ہی نہیں. نبی پر زکوٰۃ، تو زکوٰۃ کے مسئلے میں بھی ہم نبی کی طرح نہیں بن سکے نا، اس لیے تو فرض ہی نہیں. اب آپ یہ پوچھیں کہ نبی پر زکوٰۃ دینا فرض نہیں، کیوں؟ بھائی زکوٰۃ دینا تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، لینے میں کہا جا سکتا ہے. تو جہاں تک لینے کی بات ہے، نبی نے تو بڑا سخت انتظام کیا کہ آپ اپنی اولاد کو بھی لینا حرام بتا دیا. سید کو، اہل بیت کو، بلکہ ہاشمی گھرانے کو زکوٰۃ دینا حرام، اور اگر آپ نے دیا تو آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوتی. اور چاہے وہ کتنا ہی غریب کیوں نہ ہو، کتنا ہی غریب کیوں نہ ہو، چاہے وہ ایک وقت کا لقمہ اس کے پاس نہ ہو، مگر آپ زکوٰۃ اسے نہیں دے سکتے. سختی کا عالم یہ ہے کہ اگر کوئی مر رہا ہو اور لقمہ حرام کے سوا جان بچانے کی کوئی گنجائش نہ ہو تو اس کو اجازت ہے کہ لقمہ حرام کھا کے اپنی جان بچا لے. اتنی اجازت مستحب جو حالت اضطرار میں. مگر سید جو ہے اگر مر رہا ہو تو بھی اپنے جان بچانے کے لیے بھی زکوٰۃ نہیں کھا سکتا. اتنا بچایا، اتنی سختی کے ساتھ کیوں نہیں کھا سکتا؟ اس لیے جو زکوٰۃ دینے والا گیا ہے اپنی زکوٰۃ دینے کے لیے تو 40واں ہی تو لے کے گیا نا. یعنی 40 روپے اس کے پاس ہیں تو ایک ہی تو دے رہا نا، اور اس کے جیب میں 39 پڑے ہوئے ہیں نا. تو اصل میں اس کو درس ہے، کیونکہ نبی کی آل کو تو صدقہ دینے آیا ہے. 39 تیرے جیب میں پڑے ہوئے ہیں، اس میں سے نہیں کھلا رہا تو زکوٰۃ تو زکوٰۃ نہیں کھائے گا، مر جائے گا. مگر قیامت میں تجھے جواب دینا ہوگا کہ تو دے سکتا تھا، کیوں نہیں دیا اس نے. یہ اہل بیت ہیں، یہ بیت رسول والے ہیں. نہ بیت اللہ کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، نہ اہل بیت کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. اتنا سا. مگر وہ دینے کی بات ہے نا کہ لے نہیں سکتا، مگر سید کو دینا پڑے گا. اگر سید صاحب نصاب ہے تو زکوٰۃ اسے دینا پڑے گا. تو دینے میں کیا حرج تھا؟ تو اگر نبی بھی دیتے تو حرج کیا؟ لینے میں جتنی سختی کرو تو ٹھیک ہے. اگر نبی دیتے، نبی نے تو اپنے آل پر حرام کر کے دنیا کی زبانوں کو بند کر دیا. اب کسی میں جرت یہ نہیں ہے کہ نبی یہ کہے کہ نبی نے زکوٰۃ فرض کر کے اپنے گھر والوں کا انتظام کر لیا، اپنے گھر والوں کا انتظام کر لیا. زکوٰۃ فرض کیا، گھر والوں کو لینا جائز قرار دے دیا. اب ساری امت کی دولت گھر ہی میں چلی جائے گی. امت والے تو سوچیں گے زکوٰۃ بھی ادا ہو رہی ہے، آل رسول کی خدمت بھی ہو رہی ہے، دو فائدے مل رہے ہیں. تو نبی نے ایسا بند کیا کہ زکوٰۃ کا رخ نبی کے گھر کی طرف ہو ہی نہیں سکتا. زکوٰۃ کا رخ نبی کے گھر کی طرف ہو ہی نہیں سکتا. مگر بات پھر وہی ہے، بات لینے اور دینے کی.
تو دوستو نبی اگر زکوٰۃ دیں تو کس کو دیں؟ اب اس فلسفے کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ زکوٰۃ جو ہے کافر کو تو دی نہیں جا سکتی، مومن ہی کو دی جائے گی نا، مومن کو دی جائے گی، اور ایسے کو دی جائے گی کہ جس کو آپ دے دیں آپ کی ملکیت سے وہ نکل جائے. کیا مطلب؟ آپ اپنے غلام کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، وہ شرعی غلام جس کا وجود تقریباً ختم ہو چکا، سمجھا؟ مگر وہ شرعی غلام کو آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے. کیوں؟ اس غلام کے آپ مالک ہیں اور غلام کے مال کے بھی مالک، تو اس کو اگر آپ دیں گے تو جو دیا اس کے بھی مالک ہی رہے. ایسے کو دو کہ ملکیت سے آپ کی نکل جائے.